أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب يحزرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى واللعنة الدائمة الباقية على أدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد أوصيكم نفسي بتقوى الله وقال علي بن أبي طالب اللهم الصلاة والسلام يحفظ الله بهم حججه وبيناته. زين محترم، اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی الہی کی دعوت دیتے ہوئے، اس لیے کہ تقوی الہی وہ الہی سسٹم ہے، وہ الہی نظام ہے کہ جو ہم کو نفس کی خواہشات پہ کنٹرول کرنے کی پریکٹس کراتا ہے، اور وہ طاقت قوت عطا کرتا ہے کہ ہم نفس کی خواہشات پہ کنٹرول کریں. اگرچہ کسی سے بھی پوچھے تو ہر آدمی یہی کہے گا کہ خواہشات نفسانی، یہ خواہشات سے مطلب یہ بات ہو چکی ہے کہ وہ خواہشات کی جو دین کے خلاف ہیں، یعنی نفس امارہ کی خواہشات. سب کہیں گے کہ ہاں، خواہشات پہ عمل کرنا اچھی چیز نہیں ہے، خواہشات کو مارنا بہت اچھی چیز ہے، نفس کشی، اپنے نفس کو مارنا اچھی چیز ہے، سب کہیں گے. لیکن مشکل تب ہوتی ہے کہ جب انسان کا نفس کسی چیز میں شامل ہو جاتا ہے اور اس کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ یہاں پہ ہمارا نفس شامل ہو گیا. نفس کب شامل ہوتا ہے؟ کہ جب کسی چیز میں ذرا سا بھی انسان کے ذاتی فائدے اور نقصان کی شمولیت ہو جاتی ہے. مثلا اگر مولا کائنات سے متعلق وہ روایت کی دشمن کے سینے پہ ہیں اور اس نے آپ کی توہین کی تو مولا سینے سے اتر آئے، مولا کے دل میں ایسا نہیں تھا کہ ہم اپنا انتقام لے رہے ہیں، لیکن ایک احتمال تھا کہ نفس شامل ہو سکتا ہے. اس کام کو ہم صرف اللہ کے لیے کرنا چاہتے اور نہ کہ یہ کام، مولا کے سارے کام صرف اللہ کے لیے تھے، اسی لیے تو اس نفس کو اللہ نے خریدا تھا، ایسا تو نہیں تھا چھوٹا موٹا نفس. لیکن یہ تو نہیں کہہ سکتے ہم کہ وہ مولا تھے، وہ ان کی بات الگ ہے، کہاں مولا کہاں ہم. ایسا نہ ہو کہ یہی جملہ ہم کو جنت میں سنا دیا جائے کہ جب ہم کہیں کہ ہم تو جوار، دعا کرتے ہیں نا جوار اہل بیت میں جگہ عنایت فرما، ہے کہ نہیں؟ جوار کسے کہتے ہیں؟ پڑوس، اہل بیت کے پڑوس میں، تو وہاں پہ بھی جواب یہی ملے، کہاں اہل بیت کہاں تم. تو یہ سوچ کے یہاں کہیں کہ وہ وہاں پہ جواب ہم کو نہ دیا جائے. یقیناً اہل بیت کے یا ائمہ کے مرتبے میں اور ہمارے میں بہت فرق ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ فاصلہ بہت بڑا، لیکن وہ ہیں ہی اسی لیے کہ ہم ان کے نقش قدم پہ چل کے اس راستے کو اپنائیں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ چیز ہمارے عمل سے دور ہونے کا بہانہ اور ذریعہ بن جائے. تو نفس کی خواہشات سے بچنے کے لیے پہلی چیز یہ ہے کہ ہماری نیت ہو، ہمارا ارادہ ہو، پکا ارادہ ہو. یہ نہیں کہ ہاں ٹھیک ہے اب چاہتے تو ہیں لیکن ابھی یہاں پہ چلے گا، نہیں، وہ ارادہ کچھ نہیں کر سکتا ہے، فی الحال یہ ایک کام چلے گا، کیونکہ کچھ بھی ہوتا ہے وہ ایک ہی ایک کام کر کے بڑا ہوتا ہے، دس کام ایک ساتھ نہیں ہوتا ہے، ہمیشہ ایک ہی ایک کر کے ہوتا ہے. گناہ کی خاصیت یہ ہے کہ جب انسان ایک گناہ کرتا ہے تو اس کا دل تھوڑا سا اس کی بنسبت مر جاتا ہے، جس کی بنیاد پہ انسان کو دوسرا گناہ نسبتاً آسان لگنے لگتا ہے، ہلکا لگنے لگتا ہے. یعنی گناہ کرتا جائے تو گناہ بڑھتا جاتا ہے. اسی طرح سے نیکیوں کا بھی ہے کہ جب انسان ایک نیکی کرتا ہے تو دوسری نیکیوں کے راستے کھلتے ہیں، وسائل مہیا ہوتے ہیں، اللہ توفیق دیتا ہے.
لہٰذا اگر ایک کہہ دیا تو وہ پھر دوسروں کے لیے ذریعہ و وسیلہ بن جاتا ہے۔ تو پہلی چیز یہ کہ ہم پکا ارادہ رکھیں کہ ہم کو نفس کشی کرنی ہے، اپنے نفس کو مارنا ہے۔ وہ موقع کہ جہاں پہ یہ نہ سمجھ میں آئے کہ آیا یہاں پہ نفس شامل ہے یا للہیت ہے، یہ جو تشخیص ہے، یہ فرق جو پیدا ہوتا ہے، یہ تقوی الہی سے ملتا ہے۔ یہ بہت بڑا سپورٹ ہم کو تقوی الہی سے ملتا ہے، الہی سسٹم سے ملتا ہے۔ ہم اس کو سسٹم کے پیمانے پہ ناپ لیں، دودھ ایک کلو ہے کہ نہیں کیسے طے ہوگا، ایک لیٹر ہے کہ نہیں کیسے طے ہوگا، ایک لیٹر کا پیمانہ ہوگا، اس میں ڈال کے دیکھیے اگر ہے تو ٹھیک۔ ہر چیز کا ایک پیمانہ ہوتا ہے، فلاں چیز ایک کلو ہے کہ نہیں، وہ ویٹ ہوتا ہے، آپ اس کے برابر تول لیجیے گا، اس کے برابر ہے تو ہے ایک کلو۔ اسی طریقے سے ہم جس چیز پہ عمل کر رہے ہیں اس کو اس کے پیمانے پہ تول لیں، اگر اس کے برابر ہے تو وہ دین ہے، نہیں ہے تو پھر ہماری خواہشات نفسانی ہیں، ہماری اپنی مرضی ہے۔ یہ دوسرا مرحلہ۔ تیسرا مرحلہ جو اس سے بدتر ہوتا ہے، کہ اس پہ پھر کبھی انشاءاللہ گفتگو کریں گے، وہ یہ کہ بعض اوقات انسان عمل کرتا ہے خواہشات نفسانی پہ، جیسا کہ جو کلمات عرض ہو رہے ہیں اس میں بھی یہ اشارہ ہے، عمل ہوتا ہے خواہشات نفسانی پہ اور ظاہر کیا جاتا ہے کہ یہ دینداری، یہ زیادہ بدتر۔ ہم اپنی یہ وہی مرحلہ ہے کہ جہاں پہ لوگ دین کو استعمال کرتے ہیں دنیا حاصل کرنے کے لیے، یہ بہت بدترین راستہ ہے۔ اس مرحلے سے بھی ہم کو تقوی الہی بچاتا ہے، اگر اس کے پہلے والے مرحلے سے ہم محفوظ رہیں گے تو اس مرحلے سے بھی ہم محفوظ ہو جائیں گے۔ دیکھا ہوگا آپ نے بعض اوقات ریلوے اسٹیشن پہ، میٹرو اسٹیشن پہ، ٹرین سے کچھ فاصلے پہ ایک لائن کھینچ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کے پیچھے رہو، تو اگر آپ وہاں پہ چلے جائیں گے تو ایکسیڈنٹ نہیں ہوگا، ایکسیڈنٹ اس سے تھوڑا آگے ہوتا ہے، لیکن یہ تھوڑا سا پہلے ہی، کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اس لیے کہ جہاں پہ ایکسیڈنٹ کا احتمال ہو وہاں پہ بھی مت جائیے آپ، یا جو اس چیز کا مقدمہ بن رہا ہے وہاں۔ اگر ہم لوگوں کو گناہ سے بچنا ہے تو صرف یہ کہ گناہ سے بچیں نہیں، جہاں پہ گناہ کا احتمال ہے، امکان پائے جاتے ہوں، وہاں سے بھی اپنے آپ کو بچائیں۔ ظاہر وہ یلو لائن ہوتی ہے، کس کلر کی ہوتی ہے؟ یلو ہوتی ہے، تو خوب وہ دین کی بھی ایک یلو لائن ہے، اس یلو لائن کے پیچھے رہیں، انشاءاللہ ہمیشہ برائیوں سے محفوظ رہیں گے، گناہوں سے محفوظ رہیں گے، نیکی کرتے رہیں گے، اچھائی کی طرف جاتے رہیں گے، اہل بیت کا قرب حاصل ہوگا اور فلاح و بہبود حاصل ہوگی۔ اسی کا نام تقوی الہی ہے۔ آئیے امیر بیان مولائے متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہم الصلاۃ والسلام کا وہ جملہ کہ جس پہ مسلسل گفتگو ہو رہی ہے، بات اس جملے میں اس مقام پہ پہنچی تھی، آخری مرحلہ ہے، یہ اس جملے کا آخری مرحلہ ہے۔ ہم نے عرض کیا تھا آپ سے کہ وہ پورا ترجمہ حد اقل پڑھیں، آپ حتماً پڑھا ہوگا لیکن پھر بھی پڑھتے رہیں تاکہ وہ بات ذہن سے نہ نکلنے پائے۔ مولا نے کہا تھا کہ وہ اللہ کے خاص بندے کی جو تعداد میں بہت کم ہیں لیکن اللہ کے نزدیک ان کی عظمت بہت زیادہ ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ گفتگو یہ عرض ہو چکا ہے کہ ائمہ اطہار کی جو اللہ کی حجت ہیں زمین پہ ان سے متعلق، یہاں پہ اس مقام پہ آ کے مولا ان کے صفات بیان کر رہے ہیں اور چھ صفت بیان کر رہے ہیں۔ اب اس کو ہم اپنے الفاظ میں یوں کہہ سکتے ہیں کہ مولا کائنات کی زبان سے ائمہ اطہار کے فضائل ہیں جو پڑھے جا رہے ہیں۔ ایک انداز ہم لوگوں کا ہوتا ہے نا فضائل بیان کرنے کا، ہم اپنی عقل کے مطابق بیان کرتے ہیں، اپنے علم کے مطابق بیان کرتے ہیں، اب یہاں مولا بیان کر رہے ہیں، یعنی یہ چھ جو صفات ہیں یہ بہت بنیادی صفات ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ شاید ہم کو وہ دلچسپی نہ آئے جو دلچسپی وہ فضائل میں جو ہم لوگ بیان کرتے ہیں جس میں واہ واہی اور نعرہ ہوتا ہے، وہ والی دلچسپی اس میں پیدا نہ ہو، لیکن بنیاد یہی ہے، اصل یہی ہے، اور یہ وہ صفات ہیں کہ جو تمام بہت سارے صفات کا منبع ہیں، مرکز ہیں، سینٹر، اس سے وہ سارے صفات باہر آتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک ایک دو دو کر کے ہم آپ کو آپ کے سامنے اس کو پیش کریں گے کہ مولا کس طریقے سے ان صفات کو بیان کر رہے ہیں۔ یہاں پہ جو جملہ ہم نے عرض کیا، یحفظ اللہ بہم حججہ و بیناتہ،
اللہ انہی کے ذریعے سے اپنے, یہ پہلی صفات ہے ائمہ کے صفات میں سے جو چھ صفات مولا نے بیان کی, اس میں سے پہلی صفت ہے اللہ نے انہی کے ذریعے سے اپنے دلائل و بیان, اللہ انہی کے ذریعے سے اپنے دلائل و بیانات کی حفاظت کرتا ہے. حتی یودعوها ونظراؤہم و یزرعوها فی قلوب اشباہہم, تاکہ یہ جو اس کے بیانات اور حجج دلائل ان کی حفاظت کر رہے ہیں, یہ اپنے ہی جیسے افراد کے حوالے ان چیزوں کو کر دیں اور اپنے ہی جیسے لوگوں کے دلوں میں اس بیج کو بو دیں. یہ پہلا مرحلہ ہے, پہلی صفت ہے. یہاں پہ درواقع اس صفت میں امام بیان کرنا چاہتے ہیں کہ جو ائمہ کے پاس اسرار الہی کا خزانہ ہے, اب یہ اسرار الہی, یہ واقعی غور کرنے اور گفتگو کرنے کی چیز ہے, عام طور سے ایک جملے میں بات ہوتی ہے. انشاءاللہ کسی موقع پہ جب مناسب فرصت ہوگی تو اس کی وضاحت پیش کی جائے گی. اسرار الہی کا خزانہ ہے اللہ کے جو معارف ہیں, جو وحی کے معارف ہیں, جو نبوت کے معارف ہیں, ان کی حفاظت کرنے والے ہیں. یہ ان کے ہاں اسرار الہی ہے, ان کے ہاں وحی کے معارف ہیں, ان کے ہاں اللہ کے معارف, وہ چیزیں جو پہچنواتی ہے, معارف پہچنوانے والی چیزیں. دین مبین اسلام کے جو حقائق ہیں, جو دلیلیں ہیں, وہ ان کے ہاں ہیں. یہ ان ساری چیزوں کو اپنے ہاں محفوظ رکھتے ہیں, ان کی حفاظت کرتے ہیں, اور جب اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تو ان علوم اور اسرار کو اپنے بعد آنے والے اپنے نائب کے حوالے کرتے ہیں. یعنی ایک امام, سنا ہوگا آپ نے بعض اوقات شہادت کی روایات میں پڑھا جاتا ہے کہ آخری وقت میں رموز امامت کو, اسرار امامت کو اپنے فرزند کے حوالے کیا. بعض چیزیں ہوتی ہیں کہ جو زندگی میں دیتے ہیں, لیکن بعض چیزیں محفوظ رہتی ہیں کہ جو آخری وقت میں وہ اپنے فرزند کے, اس فرزند کے حوالے کرتے ہیں جو ان کے بعد ان کا جانشین نائب یا آنے والا امام بننے والا ہے, اس کے حوالے کرتے ہیں. اس کی جو حفاظت ہے اور جو اس کا طریقہ ہے وہ بہت بنیادی یہ ہے کہ دنیا کی ہر طرح کی آلودگی سے, ہر طرح کی ملاوٹ سے. یہاں پہ دو طرح کے راز کے لیے, دو طرح کے خزانوں کے لیے کہا گیا ہے کہ آنے والوں کے حوالے کرتے ہیں. وہ تفصیل ہے اور الفاظ کے جو ہے وہ گہرائی ہے, لیکن ہم آپ کو صرف خلاصہ اس کا بیان کریں. ایک وہ علوم ہوتے ہیں کہ جو دلوں میں بیج کی طرح بو دیے جاتے ہیں, وہ وقت پڑنے پہ ان کے اندر پیڑ نکلتا ہے, پتیاں نکلتی ہیں, پھول نکلتے ہیں, پھل نکلتے ہیں, بڑھتا. یعنی یہ وہ علوم ہیں کہ جو اللہ کی طرف سے ائمہ کو دیے جاتے ہیں, ائمہ ایک امام دوسرے امام کو دیتا ہے, یہ ان کے دلوں میں محفوظ ہوتا ہے, پھر وہ زمانے کے ساتھ اس میں اضافہ کرتے ہیں. جیسا کہ خود مولا کائنات کی روایت ہے, آپ نے سنا ہوگا کہ جب مولا فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم کو علم کے ہزار باب عطا کیے اور ہم نے ہر باب سے ہزار ہزار باب کھولے, تو یہ وہ علم ہے کہ جن کا ائمہ کے دلوں میں اضافہ ہوتا ہے. ایک یہ قسم ہے, لیکن ایک وہ قسم ہوتی ہے علم کی کہ جو جیسے ملتا ہے ویسے ہی اسی حالت میں آگے بڑھایا جاتا ہے. یہ دونوں کا ذکر یہاں مولا کائنات نے کیا ہے. دونوں طرح کے علم ہیں کہ جو ائمہ کے پاس ہوتے ہیں وہ آنے والے افراد میں, جن میں اضافہ ہوتا ہے وہ اضافہ بھی خواہشات کی بنیاد پہ, ذاتی نظرات کی بنیاد پہ نہیں ہوتا ہے, وہ بھی ایک دلائل اور ایک بنیاد ہوتی ہے اس کے بیس پہ ہوتا ہے, اور جس میں اضافہ نہیں ہوتا ہے وہ ویسے ہی کے ویسے ہی. لہٰذا ان کا یہ کام ہے کہ اس کو محفوظ رکھیں ہر طرح کی خرابیوں سے, ملاوٹ سے, ہر طرح کی کچھ بھی اس میں اضافہ ہونے سے اس کو بچائیں, اور بچا کے ایک دم پیور حالت میں آنے والے امام تک پہنچائیں. اگر یہ خدا نہ خواہ, یہاں پہ خود کوئی بھی علم, البتہ یہ امام سے متعلق ہے, لیکن اس کا ایک بہت بڑا پہلو ہے کہ جس کا تعلق ہم لوگوں کی زندگی سے ہے, وہ یہ کہ ہم لوگ بھی اس بات کو محفوظ رکھیں کہ جب کوئی چیز ہم کو ملتی ہے دین کی اور ہمارا کام یہ ہے کہ اس کو آگے بڑھائیں, تو اس میں پھر ہم اپنی عقلی گدے نہ لگائیں, اپنے حساب سے نہ بڑھائیں, جو جیسے ملا ہے اس کو ویسے ہی آگے بڑھائیں. اور اگر کوئی ایسی چیز ہے کہ جس میں حالات کے اعتبار سے ہم کو کوشش کرنی ہے
تو وہ بھی اسلام کی بنیاد پہ ہونا ہے, اگرچہ وہ بہت زیادہ ہمارا راستہ ہم لوگوں کا نہیں ہے, وہ ائمہ کا راستہ, لیکن اگر کہیں پہ ہے تو بہت زیادہ اپنی بنیاد پہ نہیں کہ یعنی ایسا تھا تو یہ ہونا چاہیے, یہ ہے تو وہ ہونا چاہیے. اس کی باقاعدہ رد کی گئی ہے, بالخصوص امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام چونکہ امام کے زمانے میں بہت زیادہ علم کو پھیلانے کا موقع ملا ہے, لہٰذا اس طرح کی روایات اس زمانے میں بہت پائی جاتی ہیں, بہت مشہور روایت جس میں آپ نے اپنے ایک شاگرد سے, ابھی ظاہر سی بات ہے کہ وہ بہت لائق شاگرد بھی نہیں تھا, جب مسئلہ آیا قیاس کا تو آپ نے 3 سوال کیا اور بتایا کہ قیاس سے کام نہیں ہو سکتا. یہ وہ آدمی تھا کہ جو امام سے پڑھ رہا تھا, امام کا شاگرد تھا. تو یہ جو علم کی وادی ہے یہ بھی بہت ہی محتاط وادی ہے, اچھے اچھے یہاں پہ آ کے پھسل جاتے ہیں اگر احتیاط نہ کریں تو, خاص کر کے وہ افراد کی جن کی بنیاد مضبوط نہیں ہوتی ہے. اگر وقت رہا تو دوسرے صفت کو بیان کرنے کے بعد ہم تھوڑی سی روشنی اس پہ ڈالیں گے. لہذا پہلی صفت یہ کہ ائمہ کا کام یہ ہوتا ہے کہ اسرار الہی, اللہ کے دلائل, براہین, معارف, ان ساری چیزوں کو آنے والے امام تک منتقل کرے. دوسری چیز کہ جو امام کے صفات میں سے ہے وہ یہ کہ علم کے ذریعے سے یہ بصیرت کے کمال تک پہنچتے ہیں. جو ان کو علم حاصل ہوتا ہے اس علم کے, حجم بہم العلم علی حقیقت البصیرہ, جو ان کو اللہ علم عطا کرتا ہے اس علم کے ذریعے سے یہ بصیرت کے کمال تک پہنچتے ہیں. بصیرت پہ اس سے پہلے بات ہو چکی, بصیرت کے مرحلے ہوتے ہیں, ایسا نہیں کہ ہم میں سے اگر کسی کو بصیرت حاصل ہو گئی تو وہ امام کے برابر ہو گیا, نہیں, امام کی بصیرت اور ہماری بصیرت میں فرق ہے, کیونکہ بصیرت جو ہوتی ہے اس کی بیس, اس کی بنیاد علم ہے. جتنا علم ہوگا اتنی بصیرت ہوگی. مثلا بالفرض اگر کسی کے پاس 100 گرام علم ہے تو وہ 100 گرام علم کے اندازے سے جو بصیرت ہو سکتی وہی تو ہوگی نا. کسی کے پاس 1 کلو علم ہے تو اس کے حساب سے ہوگی, کسی کے پاس مثلا 1 کنٹل ہے تو اس کے حساب سے بصیرت ہوگی. پھر اس پہ بھی ڈیپینڈ ہوتا ہے کہ یہ علم ہے کیسا, یہ علم کی حقیقت کیا ہے. جیسا علم ہوگا اس کے حساب سے بصیرت ہوگی. بعض اوقات مشکل یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ جو چیز علم نہیں ہوتی ہے اس کو علم سمجھتے ہیں. جیسے ابھی ہم نے عرض کیا کہ بنیاد جب مضبوط نہیں ہوتی ہے تو آگے کے جو استدلال ہوتے ہیں, استدلال نہیں, شاید بعض لوگوں کے لیے واضح نہ ہو, استدلال کہتے ہیں کہ جب دو چیزیں مل کے ایک تیسری چیز نتیجہ ہو نکلے اس کو کہتے ہیں, یعنی دلیلیں ہیں, دلیلوں کی بنیاد پہ ہم نتیجہ حاصل کر رہے ہیں. اب یہ دلیلیں ہی اگر صحیح نہیں تو نتیجہ کیسے حاصل ہو سکتا, نتیجے میں غلطی ہو سکتی ہے. یہ پوری اس پہ گفتگو ہے, ہم لوگ کافی وقت گزر جاتا ہے ان چیزوں کو پڑھنے میں, کہ جو ابھی ایک دو جملے میں ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کر دی, کیونکہ ہے اس کے اندر گفتگو, سمجھنے کی چیز ہے. عام طور سے معاشرے میں جب ہم پبلک کے بیچ میں آتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ اگر 4 کتابوں کا ہم نے مطالعہ کر لیا تو ہم سمجھتے ہیں کہ بس وہی علم, خوب اصل بنیاد تو نہیں ہے ہمارے پاس. اور آج بہت بڑا سسٹم پورا اسی بیس پہ چل رہا ہے, وہ لوگ اپنے کو بہت بڑا صاحب علم سمجھتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے ابھی اصل علم کو دیکھا ہی نہیں ہے, انہیں معلوم ہی نہیں کہ علم کہتے کس کو ہیں. مطالعہ کر کے کوئی اہل علم نہیں بنتا. آج تک سنا آپ نے کہ کوئی مطالعہ کر کے ڈاکٹر بنا ہو, کوئی مطالعہ کر کے سائنٹسٹ بنا ہو, کوئی مطالعہ کر کے انجینئر بنا ہو, لیکن دین کے معاملے میں آدمی مطالعہ کر کے عالم دین بن جاتا ہے. جب تک وہ بنیاد ہمارے پاس نہیں ہے اس وقت تک, لہٰذا بغیر اس بنیاد کے وہ بصیرت کے مرحلے بھی نہیں حاصل ہو سکتے ہیں. غلطی ہو سکتی ہے استدلال میں, ہو سکتا ہے صحیح بھی ہو جائے. وہ مشہور ہے, نہیں معلوم حقیقت ہے کہ نہیں, کہ ایک انسان بغیر علم کے آپریشن کیا کرتا تھا اور صحیح بھی ہوتا تھا. ایک زمانے میں تھا انڈیا میں, وہ جھولا چھاپ ڈاکٹر ہوتے تھے اور ان سے لوگوں کو فائدہ بھی ہوتا تھا. تو یہ فائدہ ان کے علم کی بنیاد پہ نہیں ہوتا تھا, بعض اوقات یہ فائدہ غلطی سے ہوتا تھا. اور اسلام میں اس سے متعلق بالخصوص قضاوت کے مسئلے میں پورا ایک مسئلہ ہے اور پوری ایک گفتگو ہے, وہ انشاءاللہ کبھی موقع ہوا تو اس کو چھیڑیں گے, فی الحال وقت بہت تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے. تو بصیرت علم کی بنیاد پہ ہوتی ہے. علم ہم پہچانے کہ علم کہتے کس کو ہیں, علم کی کچھ بنیاد ہے, بیس ہے.
اس بنیاد کے بعد اب انسان جتنا مطالعہ کرتا ہے تو اس سے اس کو سپورٹ ملتا ہے. خوب اس کا مطلب یہ نہیں کہ مطالعہ چھوڑ دیں. ہم نے کئی بار ریکویسٹ کی ہے کہ ہم مطالعہ کریں, آپ سب مطالعہ کریں, اہل مطالعہ بنے. مطالعہ نہیں اسٹڈی, بک ریڈنگ پڑھیں. اپنے وقت میں ایک وقت کم سے کم آدھے ایک گھنٹے کا معین کریں پڑھنے کے لیے, چھوڑیں مت. لیکن مشکل وہاں پیدا ہوتی ہے کہ جہاں پہ ہم یہ کتابیں پڑھنے کے بعد یہ بھول جاتے ہیں کہ ہم ہیں کیا. وہ نہ بھولنا چاہیے. اہل مطالعہ رہیں, مطالعہ کریں, پڑھیں, اسلام کے بارے میں معلومات حاصل کریں. جاننا ضروری ہے, اہم ہے, اس سے بہت ساری چیزیں معلوم ہوں گی. اس سے متعلق سوالات ہوں تو اہل علم سے سوالات کریں, وہ ساری چیزیں ہیں. لیکن ان سب کو جاننے کے بعد ہمیں اپنی حیثیت اور اوقات کو پہچاننا چاہیے. جس دن وہ بھولیں گے اس دن دین کو مشکل پیش آئے گی. آج جو مشکلات ہیں ہمارے معاشرے میں, بعض جو فکری انحراف کی وجہ سے, اس کے پیچھے وجہ یہی ہے. علم کا نہ ہونا, صحیح علم کا نہ ہونا, غلط چیز کو علم سمجھ لینا, اس سے پورا معاشرہ آج پریشان ہے. لوگ کنفیوز ہیں, یہ صحیح وہ صحیح, یہ صحیح کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں. یہ جو حالات پیش آ رہے ہیں یہ حالات قوم کے لیے اچھے نہیں ہیں, اس سے قوم کو اور دین کو نقصان ہے. لہذا حتماً مطالعہ کریں, لیکن مطالعہ کرنے کے بعد, اور یقیناً اس مطالعے کی بنیاد پہ بھی بصیرت حاصل ہوگی, ایسا نہیں ہے, لیکن اسی اندازے کی بصیرت حاصل ہوگی. اور وہاں پہ غلطی کے بھی امکانات ہیں. خوب ایسا نہیں کہ جو علماء ہیں ان سے معصوم نہیں ہیں, ان سے بھی غلطی ہو سکتی ہے. لیکن وہاں غلطی ایک آدمی بغیر پڑھے ہوئے علاج کرتا ہے, آپریشن کرتا ہے, اس سے بھی غلطی ہوتی ہے, بعض اوقات ڈاکٹروں سے بھی ہوتی ہے. لیکن دونوں کی غلطی میں فرق ہے. وہاں بھی غلطی کے امکان ہیں, لیکن وہ غلطی اور اس غلطی میں فرق ہے. لہٰذا یہ دوسری صفت جہاں پہ علم کی بنیاد پہ ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام کو بصیرت حاصل ہوتی. انشاءاللہ باقی صفات آئندہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک هو الابتر. رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحسن نعمه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون. اللهم صل وسلم على صاحب الدعوة النبوية. اللهم صل على محمد وسولة الحيدرية. والعصمة فاطمية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والحلم الحسنية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والشجاعة الحسينية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والعبادة السجادية. والآثار الباقرية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والمأثر الجعفرية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والعلوم الكاظمية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والرضاء الرضوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والجود التقوية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والنقاوة النقبية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والهيبة العسكرية. اللهم صل على محمد وآل محمد. والغيبة الإلهية. اللهم صل على محمد وآل محمد. ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد, اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو تقوی الہی کی دعوت دیتے ہوئے اور تاکید کرتے ہوئے, اس ہفتے کے مناسبات میں سب سے پہلی مناسبت آنے والی کل کی تاریخ, ولایت باسعادت خاتون جنت بعزت الرسول صدیقہ طاہرہ حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا.
کی ولایت باسعادت. پہلی چیز کی بی بی کے سیرت یا جو بی بی چاہتی تھیں ہم سے, سب سے پہلے ہم اس پہ نظر ڈالیں. جو زندگی کا بہت اہم آپ کا دغدغہ و بہت اہم آپ کا مقصد تھا, جس کے لیے بہت زیادہ قربانیاں آپ نے دی ہیں, وہ اسلام کا سسٹم, اسلام کا نظام, نظام کی حفاظت. بی بی چاہتی تھیں کہ نظام محفوظ رہ جائے, سسٹم اسلام کا محفوظ رہ جائے, اس سسٹم میں کوئی خرابی اور تبدیلی پیدا نہ ہونے پایا. اور یہ بی بی کے لیے اتنا اہم تھا کہ بی بی نے بہت بڑی بڑی قربانیاں دیں. اور یہ بڑی بڑی قربانیاں ایسا نہیں تھا کہ بس ہم یہی دے سکتے ہیں, نہیں, زمانے نے اتنی ہی مانگی, شاید زمانہ اس سے بڑی قربانی مانگتا تو یقیناً بی بی اس کو بھی دینے میں پیچھے نہ ہٹتی. لہذا بی بی کے جو ایام شہادت گزرے ہیں, اس کے بعد یہ ولادت کی تاریخ ہے, ان سارے دنوں میں جو ہم نے بی بی سے متعلق ان کی سیرت سنی ہے, اگر یہ ایک پہلو اور وہ خطبہ فدق کا جملہ کی جو عرض بھی کیا گیا آپ کی خدمت میں بارہا, کہ جس میں بی بی ارشاد فرماتی ہیں واطاعتنا یا واطاعتنا, دونوں الفاظ ملتے ہیں, نظاما للملہ, ہماری اطاعت, ہماری پیروی, ہم کو فالو کرنا, یہی ملت کے لیے سسٹم ہے, نظام. اور اس کے لیے بی بی کی سیرت کو پڑھنا, سمجھنا, جاننا, پہچاننا یہ ضروری ہے ہمارے لیے, ہم پہچانیں تاکہ اس پہ عمل کر سکیں. تو اس میں ہم کوشش یہ کریں کہ بی بی کی سیرت کو زیادہ سے زیادہ پہچانیں اور زیادہ سے زیادہ اس پہ عمل کریں تاکہ جو بی بی چاہتی ہیں وہ پورا. در واقع یہی وہ سسٹم ہے, یہی وہ راستہ ہے کہ جو وقت کے امام, امام زمانہ اجل تعالیٰ فرجہ الشریف کہ ظہور سے ہم کو نزدیک کرتا ہے, ظہور کی طرف ہم کو بڑھاتا ہے. اگر یہ دنیا اسلام کے سسٹم کو صحیح معنوں میں فالو کرنے لگے تو ظہور کل ہو جائے گا, ابھی ہو جائے گا. ظہور میں کوئی اور کمی نہیں ہے, کمی صرف اتنی ہے کہ ہم لوگ اس سسٹم کو اپنا نہیں رہے. بعض اوقات اپنا نہیں پا رہے ہیں, لیکن یہ نہیں پا رہے ہیں بہت زیادہ اس کی جگہ نہیں ہے, ایکچولی اپنا نہیں رہے. ہاں, اپنا نہیں پا رہے ہیں کہ مطلب یہ کہ ہمارے اندر طاقت نہیں ہے, ممکن نہیں, ایسا نہیں. اگر ایسا ہوتا تو اللہ ہی سسٹم ہم کو دیتے ہی نہیں. جو آدمی کھڑے ہو کے نماز نہیں پڑھ سکتا, اللہ کہتا ہے بیٹھ کے پڑھو, کسی سے طاقت سے زیادہ اللہ نے سوال کیا ہی نہیں. جو بیٹھ کے نہیں پڑھ سکتا اس سے کہا لیٹ کے پڑھو, طاقت سے زیادہ کسی سے نہیں مانگا, کوئی زبردستی کسی کے ساتھ نہیں. تو یہ سسٹم جو الہی سسٹم ہے, وہ اتنے ہی سسٹم بنا ہے جتنی ہماری طاقت ہے. طاقت سے زیادہ اللہ نے ہم سے کچھ مانگا ہی نہیں, یہ ہم کو ایسا لگتا ہے کہ طاقت سے زیادہ ہے. مشکل تب پیدا ہوتی ہے کہ جب ہم اس سسٹم کے نام پہ, اسلام کے نام پہ اپنی فکر ڈالنا شروع کر دیتے ہیں. ملاوٹ, ملاوٹ کی چیزیں کیا ہیں, اس کی کیا تاثیر ہے, یہ آپ کے ذہنوں میں ہے. آدمی ملاوٹ کا دودھ نہیں لینا چاہتا, ملاوٹ کا تیل نہیں لینا چاہتا, دال چاول آٹا نہیں خریدنا چاہتا ملاوٹ کا, کیونکہ معلوم ہے کہ اس سے نقصان ہے. تو خوب یہ ملاوٹ کا دین کس حد تک نقصان دہ ہوگا, کہاں تک وہ انسان کو پہنچائے گا. صدیق طاہرہ کی یہ پوری قربانی اسی لیے تھی کہ یہ جو راستہ جا رہا ہے, اس راستے میں دین میں ملاوٹ کے راستے ہیں, دین کی بربادی کا راستہ ہے, سسٹم کے خرابی کا راستہ ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایک ایسا انسان لیڈر ہو کہ جو اسلام کو ہر طرح کی ملاوٹ سے محفوظ رکھے, جیسا کہ ابھی وہ صفات جو خود مولا کائنات کی زبانی ہے کہ وہ حجج, وہ براہین, وہ بینات, کہ اس کو زمانے کے ہر طرح کی آلودگی اور ملاوٹ سے محفوظ کر کے آگے بڑھایا جائے. اس سسٹم میں جس کے خلاف بی بی نے قیام کیا تھا, اس میں یہ نہیں تھا, وہاں پہ آلودگی اور ملاوٹ کے امکانات تھے. جس سسٹم کو بی بی لانا چاہتی تھیں, جس لیڈر کو, اس میں یہ تھا کہ ہر طرح کی ملاوٹ سے محفوظ ہے. یہ مذہبی ذمہ داریاں ہیں ہماری, جس پہ غور و فکر کرنا ہمارا ہی کام ہے, کسی اور کا کام نہیں. ایسا تھوڑی کہ دوسرے لوگ آگے فکر کر کے, نہیں, ہم کو خود طے کرنا ہے کہ ہم کو کس سسٹم پہ جانا ہے, کس راستے پہ آگے بڑھنا ہے. خوب, اسی سلسلے میں ہم نے پچھلے ہفتے گزارش کی تھی کہ یہ دن دو عنوان سے مخصوص کیا جاتا ہے, ایک وومنس ڈے اور ایک مدرس ڈے. اس کے بارے میں گفتگو ہو چکی ہے کہ ہم لوگ صرف مبارکباد پہ اکتفا نہ کریں, دیں مبارکباد, وہ ساری چیزیں ہیں, دعائیں کریں, دعائیں لیں, سب کچھ اپنی جگہ پہ, لیکن وہ جو حقوق ہیں ایک مرتبہ ان حقوق کو سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ وہ ہم سے حقوق پائے مال
نہ ہونے پائے. موجودہ حالات میں عالم اسلام کے عظیم موجودہ زمانے کی شخصیات شہید قاسم سلیمانی، شہید ابو مہدی مہندس کی شہادت کے تقریباً 40 دن گزرے ہیں اور پوری دنیا میں بہت ہی کثرت کے ساتھ آپ کے چہلم کے عنوان سے پروگرامز ہوئے ہیں اور لوگوں نے کثرت سے اس میں شرکت کی ہے. یقیناً جنہوں نے کیا ہے اور جنہوں نے شرکت کی، اللہ ان کی توفیقات میں اضافہ کرے انشاءاللہ. لیکن یہ ساری چیزیں اس لیے ہیں کہ ہم لوگ اس کے ذریعے سے شہید کے راستے کو پہچاننے کی کوشش کریں تاکہ اس پہ آگے بڑھ سکیں. حالات حاضرہ میں ہندوستان میں ایک عجیب آواز سننے میں آئی، کچھ متعصب نیتاؤں نے یہ ڈیمانڈ کی ہے کہ برقعے پہ بین لگایا جائے. ابھی یہ پتہ نہیں کیوں یہ نیتا ہوتے ہی بہرحال عجیب سے آفیسرس میں آپ کو اتنا کرمنل ریکارڈ نہیں ملے گا، لیکن نیتاؤں میں زیادہ ہے. آپ ڈھونڈیے شاید ہی کوئی ایسا لیڈر ملے گا، نیتا ملے جس کا کرمنل ریکارڈ نہ ہو. دوسری طرف سے ان کا علمی ایجوکیشنل ریکارڈ بہت زیادہ قوی نہیں ہوتا ہے، دعوے تو ہو جاتے ہیں لیکن جب مانگا جائے تو سرٹیفکیٹ بھی دکھا نہیں پاتے، ایسے بھی باز ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ جب کرمنل والا پہلو مضبوط ہے اور علمی پہلو کمزور ہے تو خرابیاں معاشرے میں آئیں گی، کیونکہ یہی لوگ تو سرکار گورنمنٹ ہیں. ابھی گورنمنٹ ہی اتنی ناکارہ ہو تو آگے کیا ہوگا. ہوتا یہ ہے کہ ان بیچاروں کو بنیاد کچھ معلوم ہی نہیں ہوتی ہے اور حالات اور جذبات کے متعلق کچھ بھی بیان دے دیتے ہیں، کچھ بھی بول دیتے ہیں. ابھی تو موجودہ زمانے میں تو بہت کچھ، تاریخ بھی بدل گئی، سب کچھ بدلا جا رہا ہے، کچھ بھی بول دیا، کہیں سے کچھ ملا دیا، کوئی قید نہیں اور کوئی معیار نہیں رہ گیا ہے. حجاب کا ہندوستان کی تاریخ سے بہت گہرا تعلق ہے اور ہندوستان کے تمدن میں، یہاں کے فرہنگ و کلچر میں حجاب ہے. ہم کو تو ان انسٹیٹیوٹ پہ بھی اعتراض ہے کہ جو اپنے حجاب پہ پابندی لگائیں. ٹھیک ہے ہمارے ہندو برادران میں برقع نہیں ہے لیکن حجاب ہے، ابھی نہ کریں وہ الگ بات ہے. ایک مسلمان نماز پڑھنا چھوڑ دے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اسلام میں نماز ختم ہو گئی، یہ اس کی پرابلم میں نہیں پڑھ رہا، قانون میں ہے نماز. بعض اوقات دیکھیں آپ نا کہ بعض علاقوں میں دیکھیں تو لوگ بائک پہ بغیر ہیلمٹ کے چلا کرتے ہیں، اس کا مطلب یہ نہیں کہ قانون سے ہیلمٹ ختم ہو گیا، قانون میں ہے، عمل نہیں ہو رہا ہے وہاں پہ، وہ عمل کرایا جائے. ہندوستان کے کلچر میں حجاب ہے، ہندو مذہب میں حجاب ہے. اب یہ اور بات ہے کہ وہ شکل الگ الگ ہے، مسلمان مذہب میں بھی حجاب ہے. حجاب اچھی چیز ہے، حجاب پہ گفتگو ہوئی ہے یہاں سے پہلے اور مختلف جمعوں میں خطبوں میں بات ہوئی، ہم کو اس اہمیت پہ بات نہیں کرنی. بہرحال جس نے بھی یہ ایسا اسٹیٹمنٹ دیا ہم اس کی سخت مذمت کرتے ہیں اور اس سے کہتے ہیں کہ یہ تم جو باتیں کر رہے ہو، تمہاری یہ باتیں اس بات کا ثبوت ہیں کہ تم جاہل بھی ہو اور اپنے ملک کے وفادار بھی نہیں ہو. تم کو جو عہدہ دیا گیا ہے اس عہدے کے لیے وفاداری ضروری ہے، لہٰذا پہلی فرصت تم استعفیٰ دے دو تاکہ کوئی اہل آ کے وہاں پہ ملک کو آگے بڑھا سکے، ورنہ تمہارے جیسے نا اہل ملک کو نہ یہ کہ آگے بڑھائیں گے بلکہ پیچھے لے جائیں گے، گڈھے کی طرف لے جائیں گے جو ملک کے لیے نقصان دہ. دہلی میں یا بعض جگہوں پہ ایک بار پھر وہ پولیس کا گھنونا رویہ سامنے آیا ہے. پتہ نہیں کیوں یہ ہمارے ملک میں بعض جگہوں کی پولیس وحشی ہوتی جا رہی ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے اس نقطے کی طرف اشارہ کیا تھا، وقت تیزی سے بڑھ رہا ہے، ابھی کئی باتیں ہیں لہٰذا بہت جلدی اس کو بھی عرض کریں کہ یہ باتیں ان جگہوں کی ہیں کہ جہاں پہ زیادہ تر یہ پولیس بی جے پی کے ہولڈ میں ہے. بی جے پی میں موجودہ جو لیڈر افراد ہیں نسبتاً ان کے جو ریکارڈ آ رہے ہیں وہ کرمنل مائنڈیڈ شاید زیادہ ہیں یا ان کی ہسٹری شاید زیادہ ایسا کچھ ہے، ورنہ کیا وجہ ہے کہ ان کے یہاں اتنے، ابھی پولیس ہی کرمنل کام کر رہی ہے، پولیس ہی غلط کام کر رہی ہے، پولیس ہی قانون توڑ رہی ہے جس طریقے سے لڑکوں کو، حتیٰ جس طریقے سے لڑکیوں کو وہ جو مارا انہوں نے، وہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کو آدمی نارملی بیان نہیں کر سکتا، انسانیت کے خلاف ہے. تم کہاں ہو، کس دنیا میں ہو، جنگل بھی نہیں کہہ سکتے اس کو ہم، کیونکہ یہ مظالم تو جنگل میں بھی نہیں ہوتے ہیں. ایسے آفیسرز کے خلاف سخت ایکشن ہونا چاہیے. کوئی
لمٹ ہی نہیں رہ گئی ظلم کی، کبھی بھی کچھ بھی دل چاہا کر دیا، جنگلہ سے بھی بدتر ہو رہا ہے یہ. اس سے تم اپنے دل کی بھڑاس نکال رہے ہو لیکن ہمارا ملک بدنام ہو رہا ہے، عوام پہ اثر پڑ رہا ہے اس کا. یہ عجیب چیز ہے کہ جو فی الحال موجودہ زمانے میں سامنے آ رہی. ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جس پہ عموماً ہم گفتگو نہیں کرتے ہیں اور کریں گے بھی نہیں کبھی، لیکن ایک دوسرے اینگل سے گفتگو کرنا. دہلی الیکشن میں جو الیکشن کے رزلٹ سامنے آئے، کبھی بھی ہم لوگوں نے کسی بھی پارٹی کے سپورٹ یا کسی بھی پارٹی کے مقابلے میں کوئی ایسا بیان نہیں دیا اور نہ فی الحال دینے کا ایسا کوئی ارادہ ہے. کون سی پارٹی جیتی کون سی پارٹی ہاری، ہم کو اس سے کوئی بحث نہیں ہے فی الحال، اور نہ ہی ہم جیتنے والی پارٹی کا سپورٹ یا ہارنے والی پارٹی کی مخالفت کر رہے ہیں. لیکن اس کے اندر ایک تحلیلی نگاہ ہے. بعض افراد وہاں پہ، ان کے یہاں جو الیکشن میں مدعا تھا وہ مدعا ہی تھا ہندو مسلم تعصب. ان کا مدعا یہی تھا کہ ہم جیت کے آئیں گے تو یہ گرا دیں گے، وہ ہٹا دیں گے، اور شاہین باغ خالی کر دیں گے، اور فلاں کر دیں گے، اور فلاں کر دیں گے. بڑی اونچی اونچی باتیں کر رہے تھے. اتنی ساری باتیں. ابھی آپ اگر اس پارٹی کو تحلیلی نگاہ سے دیکھیں، چونکہ وقت کم ہے، آپ زیادہ مزید غور کیجئے گا، ہم صرف کچھ پوائنٹس بیان کریں. تحلیلی نگاہ سے دیکھیں تو ان کے پیچھے آر ایس ایس اور سنگھ کا پورا سپورٹ تھا، ان کی طرف سے مالی سپورٹ پورا تھا. پیسے بہرحال جو حالات سامنے آ رہے ہیں اس سے آپ کو انداز ہوگا. دھرم کو، مذہب کو پوری طریقے سے استعمال کیا تھا، ہے کہ نہیں، اور رام مندر اور فلاں فلاں یہ سب استعمال ہوا. میڈیا کے جن چینلز کو خرید سکتے تھے وہ انہوں نے استعمال کیا. ان کے جو افراد پاور میں تھے وہ سب پوری طریقے سے استعمال، یعنی گویا یوں کہا جائے کہ الیکشن جو لڑے ہیں یہ اتنے سارے، اس سے بھی زیادہ اور الگ طاقتیں، یہ سب مل کے لڑے ہیں الیکشن، اور اس مدعے پہ وہ جیتنا چاہتے تھے. اس کے ساتھ جو بےمانی کی وارداتیں آئیں وہ اپنی جگہ پہ، کہ کس حد تک بےمانی میں کامیاب ہوئے ہیں، وہ بھی ایک اس میں شامل ہے. اتنی ساری کوشش کرنے کے باوجود بھی ہار گئے. ہمیں کسی کے جیتنے اور ہارنے سے بحث نہیں ہے، لیکن اس سے بحث ہے کہ ہندوستان، بالخصوص دہلی کی عوام نے جس سمجھداری کا مظاہرہ کیا ہے یہ بہت امید بخش ہے. اس سے ہم کو ملک کا فیوچر بہت ہی روشن نظر آ رہا ہے کہ ان ساری چیزوں کو، یعنی بالخصوص ہمارے ہندو بھائیوں نے یہ بتا دیا کہ ہم ہندو ہیں لیکن ہندو مذہب کو ہم بی جے پی سے نہیں لیں گے. ہم ہندو ہیں لیکن ہم، یہ ہمارے ہندو بھائیوں نے اس بات کو ثابت کیا کہ وہ ہندو ہیں لیکن وہ سنگھ والا مذہب نہیں لیں گے، وہ آر ایس ایس والا ہندو مذہب ان کو نہیں چاہیے، بلکہ جو نارمل مذہب ہوتا ہے، کہ جس مذہب میں ہر مذہب کی اپنی ایک جگہ ہوتی ہے اور سب مل جل کے رہتے ہیں بھائی چارگی. انہوں نے بتا دیا کہ ہم تعصب کدھر، واقع دہلی الیکشن نے یہ ثابت کیا کہ تعصب ہارا ہے، بھائی چارگی جیتی ہے. یہ بہت خوبصورت رزلٹ ہے ہمارے لیے، اور آپ وہ پرسنٹیج دیکھیں تو پرسنٹیج بھی بہت خوشائند ہے، کہ جس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو فکر ہے یہ دن بہ دن بد سے بدتر حالات میں جا رہی ہے. آخری چیز جو ایک اہم چیز ہے، اب انشاءاللہ اعلان میں الگ سے گفتگو ہوگی. الحمدللہ سی اے، این آر سی، این پی آر کے خلاف پورے ملک میں مظاہرے ہو رہے ہیں، احتجاج ہو رہے ہیں، اور دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں. یہ اور بات ہے کہ میڈیا اس کو بہت سے وہ جو کوریج ملنا چاہیے وہ نہیں دے رہے ہیں، بعض دے رہے ہیں بعض نہیں دے رہے ہیں، ان کے اپنے اپنے معاملات ہیں کہ کس بنیاد پہ، لیکن بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے اور سوشل میڈیا پہ کافی حد تک وہ لوگوں تک پہنچ بھی رہا ہے. لیکن ابھی بامبے نے پلان کیا ہے، بامبے میں الائنس ہے کہ جو ہر مذہب اور بہت سی کمیٹیوں سے مل کے بنا ہے، اس نے پلان کیا ہے کہ بامبے میں ایک سینٹرلائز مظاہرہ ہو. ہم لوگ اپنے علاقے میں جو بھی مظاہرے ہوتے ہیں، احتجاج ہوتے ہیں، اس میں سب میں شرکت کرتے ہیں. بعض افراد علاقے سے باہر بھی جاتے ہیں بہت دور، یہاں کے بہت سے مومنین ہیں کہ جو یہاں سے بہت دور ایک ایک گھنٹے ٹریول کر کے، ڈیڑھ ڈیڑھ دو دو گھنٹے ٹریول کر کے گئے مظاہرے میں. لیکن وہ جتنے مظاہرے تھے وہ علاقائی تھے، یہ مظاہرہ سینٹرلائز ہے. لہذا اس مظاہرے کی اہمیت ان سارے مظاہروں سے الگ ہے. کوئی بھی کام ہے، کوئی بھی وعدہ ہے، ان سب کو کل کے لیے، اس تاریخ کے لیے فی الحال الگ رکھیں. کل ہم یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ آئیں، نہیں نہیں نہیں، جتنے لوگ یہاں پہ ہیں، یہ ہر آدمی اپنی فیملی کے ساتھ چار آدمی ہے، ایک ایوریج ہے، ہو سکتا ہے کوئی زیادہ بھی ہو کوئی کم بھی ہو. یعنی اگر بالفرض 100 ہیں تو 400، 200 ہیں تو 800، 300 ہیں تو
1200 ایسا نہیں ہے، اتنے سے بھی نہیں کہہ رہے، چونکہ یہ سینٹرلائز مظاہرہ ہے، لہٰذا یہ افراد ان کی ذمہ داری ہے کہ جتنے زیادہ کو بلا سکیں وہ بلائیں، آپ تو آئیں گے ہی، اور یہ ہماری ہر طرح سے ذمہ داری ہے. انشاءاللہ اس مظاہرے کی جو شکل ہے اس وہ مذہبی شکل نہیں ہے، ہر مذہب کے افراد اس میں شرکت کر رہے ہیں، حتیٰ اسپیکرز میں بھی ہر مذہب کے افراد اس میں شرکت کر رہے ہیں، نہ کسی مذہب، نہ کسی علاقے، اور نہ ہی کسی فکر، نہ ہی کسی سیاسی پارٹی سے مخصوص ہے. لہٰذا زیادہ سے زیادہ تعداد میں لوگوں کو لانے اور بلانے کی کوشش کیجئے اور شرکت کریں، تاکہ ہم بتا سکیں کہ ایک سینٹرلائز پیمانے پہ، کتنے بڑے پیمانے پہ ہم ہیں، کہ جو اپنے ملک کی حفاظت کے لیے جمع ہوئے ہیں، اور وقت آئے گا تو پھر انشاءاللہ جمع ہو سکتے ہیں. آخر میں بارگاہ پروردگار میں دعا کرتے ہیں، پالنے والے ہم سب کو اعمال صالحہ کی توفیق عنایت فرمائے، والے اللہ اعمال قبیحہ سے محفوظ رکھے، پالنے والے ہمارے گناہوں کو بخش دے، والے اللہ ہمارے مرحومین کو بخش دے، پالنے والے اسلام و مسلمین کی حفاظت فرمائے، والے اللہ دشمنان اسلام کو نیست و نابود کر دے، پالنے والے ہمارے علماء کا سایہ ہمارے سروں پہ باقی رکھے، والے اللہ رہبر و مراجع کو طول عمر عنایت فرمائے، والے اللہ ہمارے امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے آوان و انصار میں شریک ہونے کی توفیق عنایت فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد، اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد.